सच्ची कसम भी मत खाया करो जब तक माल जान और इज्जत पे बन ना आ जाए, एकदम आखिरी स्टेप ना आ जाए, उस वक्त तक के सच्ची कसम भी मत खाओ। जो सच्ची कसम भी बात बात पे खाएगा, सच्ची कसम, तो भी अल्लाह उसकी रोजी से बरकत उठा लेगा सच्ची कसम खाने वालों से। अब बताओ जो झूठी कसम खाए, हदीस पाक है, अल्लामा इब्न हजर मक्की रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं कि जो झूठी कसम खाता है, अल्लाह फरमाता है मेरे नाम को कसम का निशाना मत बनाना, अगर तुम में से किसी ने मेरे नाम की झूठी कसम खाई तो मैं उस पर भी और उसकी 7 पुश्तों पे लानत करूंगा। आजकल सास बहू के झगड़े में कसम खाई जाती, मियां बीवी के झगड़े में कसम खाई जाती, कसम न खाओ। सरकार गौसे पाक फरमाते हैं नेक लोगों की 10 अलामत है, उसमें से एक अलामत यह भी है कि जो नेक होगा वो कभी कसम नहीं खाएगा। नेक लोग कसम खाने से बचते हैं, जब तक बिल्कुल मजबूरी ना हो उस वक्त तक कसम न खाओ, और कसम भी खाओ तो फिर सच्ची खाओ, झूठी कसम न खाओ। झूठी कसम का अंजाम बहुत बुरा है, झूठी कसम पर अल्लाह ने लानत फरमाई है, और बल्कि 7 पुश्तों तक लानत का ऐलान फरमाया है, इसलिए झूठी कसम न खाओ। अल्लाह अकबर, क्या हाल हो गया लोगों का। 250 रुपए की चप्पल बेचने के लिए भी अल्लाह की कसम खाते हैं, पालक और सब्जी बेचने के लिए भी अल्लाह की कसम खाते हैं। लोगों का हाल ये हो गया है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, ये सब दीन से दूरी का नतीजा है, मजहब से दूरी का नतीजा है, इस्लाम से दूरी का नतीजा है। हमने कंप्यूटर तो सीख लिया, कॉलेज की तालीम तो हासिल कर ली, हमने बिजनेस तो सीख लिया, तिजारत तो सीख ली, मगर हमने अल्लाह का दीन नहीं सीखा। जो डिग्रियां सिर्फ कब्र के बाहर काम आएगी, उन डिग्रियों के लिए 25-25 साल लगा दिए, और जो दीन की डिग्री कब्र के अंदर जाएगी, हमने उसके लिए कोई तवज्जो नहीं की। याद रखिए, दीन की कदर क्या की, दीन की अहमियत क्या की, दीन की क्या कदर जानी, कोई कदर नहीं जानी। बल्कि आजकल फिक्र तो ये बन गई, अरे मौलाना ये दीन क्या चीज है, ये सब मौलवी मौलाना लोग जाने, हम क्या जाने, हम तो दुनियादार लोग हैं। ला इलाहा इल्लल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह। याद रखना, ये दीन ही है, दीन जिसने अरब के बोरिया नशीनों को कैसर और किसरा का ताजदार बनाया। ये दीन ही है, दीन जिसकी वजह से आज हम मुसलमान कहलाते हैं। ये दीन ही है, दीन जिसकी वजह से आज इंशाअल्लाह हम मुसलमान कहला रहे, मोमिन कहला रहे, और कल इंशाअल्लाह इसी की बरकत से हम जन्नत में जाएंगे। दीन की बरकत से, मजहब की बरकत से, मसलक की बरकत से, इस्लाम की बरकत से इंशाअल्लाह जन्नत में दाखिला नसीब होगा। इसलिए दीनदार बनो, लेकिन दीनदार कैसे? सिर्फ दाढ़ी टोपी वाले, कुर्ते पैजामे वाले नहीं, बल्कि ऐसे दीनदार बनो जैसे दीनदार बनाने के लिए मुस्तफा जान रहमत तशरीफ लाए थे, अल्लाह के रसूल तशरीफ लाए थे। वो दीनदारी का तसव्वुर कायम करो। घर में पर्दे का निजाम हो, घर में इस्लामी निजाम हो, हमारे घर में कोई झूठ नहीं बोलता हो, झूठी कसम नहीं खाता हो, हमारे घर में लोग फजर में उठ जाते हो, बाप बच्चों को फजर में उठाता हो, बीवी शौहर को फजर में उठाती हो, शौहर बीवी को फजर में उठाता हो, ये माहौल होना चाहिए। अरे अगर ट्रेन छूटने का खौफ हो तो पूरा घर एक दूसरे को जगाता है, और नमाज फजर जाने का खौफ हो कोई किसी को नहीं जगाता, क्योंकि लोगों के नजदीक नमाज की अहमियत नहीं है, इबादत की अहमियत नहीं है। अगर स्कूल जाना हो तो माँ सर्दी में भी बच्चों को जगाती है, कोचिंग जाना हो, ट्यूशन जाना हो तो माँ बाप बच्चे को मार मार के जगाते हैं। लेकिन मेरे भाइयों, मेरी बहनों, एक दिन की ट्यूशन छूट जाएगी तो आपके बच्चे का उतना नुकसान नहीं होगा, लेकिन अगर फजर की नमाज छूट गई तो आपके बेटे का नाम जहन्नम के दरवाजे पे लिख दिया जाएगा, आपकी बेटी का नाम जहन्नम के दरवाजे पे लिख दिया जाएगा, आपका नाम जहन्नम के दरवाजे पे लिख दिया जाएगा। कितनी अफसोस की बात है। कोचिंग की अहमियत होनी भी चाहिए, स्कूल की अहमियत होनी भी चाहिए, तालीम की अहमियत होनी भी चाहिए, लेकिन अल्लाह के रसूल फरमा रहे कि जिसने जानबूझ के नमाज छोड़ी उसका नाम जहन्नम के दरवाजे पे लिख दिया जाएगा। मेरे भाइयों, अल्लाह से डरो, अल्लाह रब्बुल इज्जत के कानून की तरफ तवज्जो करो, कुरान की तालीम की तरफ तवज्जो करो। आज से पहले अगर ये सब बड़े गुनाह हो चुके, आज अल्लाह की बारगाह में सच्चे दिल से तौबा कर लो। हर गुनाह का इलाज तौबा है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, गुनाह से तौबा करने वाला ऐसा है जैसे उसने गुनाह किया ही नहीं। अल्लाह की बारगाह में सच्ची तौबा करो, माफी तलब करो। मेरे आका अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं,
اگر کوئی 40 سال تک بھی گناہ کرے اور ایک مرتبہ اللہ کی بارگاہ میں سچی توبہ کرے، میرا اللہ اس کو معاف کر دیتا ہے۔ بلکہ میرے بھائیوں، کبھی کبھی توبہ کرانے والے لوگ پیچھے رہ جاتے ہیں اور توبہ کرنے والے آگے بڑھ جاتے ہیں۔ کبھی کبھی توبہ کرانے والے لوگ پیچھے رہ جاتے ہیں، توبہ کرنے والے لوگ بہت بلندی پہ پہنچ جاتے ہیں۔ اس سلسلے میں ہمارے بزرگوں نے تصوف کی کتابوں میں کئی واقعات لکھے ہیں۔ ہو سکتا ہے آج ہم آپ کو توبہ کی دعوت دے رہے ہیں، ہم یہی رہ جائیں اور آپ آگے بڑھ جائیں، اللہ کرے بڑھ جائیں آگے، اس کے کرم کی کوئی انتہا ہے، وہ تمہیں بھی آگے بڑھائے، ہمیں بھی آگے بڑھائے۔ اس ارشاد فرمایا جاتا ہے، ایک مرتبہ کا واقعہ ہے، حضرت سیدنا ذوالنون مصری رحمت اللہ تعالی علیہ، حضرت ذوالنون مصری رحمت اللہ علیہ، آپ کو شوق تھا دریا کی سیر کا۔ ایک بار دریا کی سیر کے لیے حضرت ذوالنون مصری تشریف لے گئے تو وہاں کیا دیکھا، ایک لڑکا اور لڑکی، بڑی خوبصورت لڑکی اور بڑا خوبصورت لڑکا، وہ دونوں وہ بھی دریا کی سیر کے لیے آئے، اور جب دونوں آئے تو وہ ہاتھ میں وہ موسیقی کے آلات لے کر کے، جو ستار وغیرہ بجاتے ہیں وہ لے کر آئے، شراب کی سراہی لے کر کے آئے، اور آ کر کے دونوں بیٹھ گئے، دھینگا مستی کرنے لگے۔ حضرت ذوالنون مصری بھی وہاں تھے، آپ نے نظریں جھکا لی، اللہ والے نے نظر جھکا لی، ایسے میں انہوں نے شراب بھرا اور شراب کا ایک جام حضرت ذوالنون کی طرف دیا، اے جوان لو پیو۔ آپ نے فرمایا الحمدللہ ہم مسلمان ہیں، ہم شراب نہیں پیتے، ہمارے یہاں شراب اور سور کو حرام کیا گیا ہے، ہم شراب نہیں پیتے۔ انہوں نے شراب کا جام واپس لے لیا اور اس کے بعد میوزک بجانے لگے، گانا گانے لگے اور حضرت ذوالنون کو چھیڑنے لگے، اے جوان تجھے بھی گانا آتا ہے؟ حضرت ذوالنون نے فرمایا گانا تو جو اس کو نہیں کہہ سکتے، لیکن ایک چیز ہے، تمہارے اس گانے سے بہتر ہے جو میں پڑھ سکتا ہوں، کہا اگر تم چپ رہو تو میں ابھی پڑھتا ہوں۔ ذوالنون مصری کہتے ہیں، خود فرماتے ہیں کہ میں نے قرآن کی تلاوت شروع کی، جب میں نے قرآن پڑھنا شروع کیا، قرآن ایک زندہ کتاب ہے، آج بھی قرآن کی تاثیر ہے، اگر صحیح لب و لہجے میں دل سے کوئی پڑھ دے آج بھی زندگیاں بدل جائے، زندگیوں میں انقلاب آ جائے، زندگیوں میں تبدیلی آ جائے۔ میرے آقا علیہ السلام کے دیوانوں، افسوس ہے جس قوم کے پاس قرآن جیسی زندہ کتاب موجود ہے، آج وہ قوم ناولوں میں، فلموں میں، گانوں میں الجھی ہوئی ہے۔ بہرحال حضرت ذوالنون نے قرآن کی تلاوت شروع کی، وہ لڑکا اٹھ کر کے بھاگ گیا، وہ لڑکا اٹھ کے بھاگا، لیکن لڑکی جو تھی زار زار رونے لگی، زاروں قطار رونے لگی اور کہنے لگی اے جوان تیرا نام کیا ہے؟ فرمایا ذوالنون مصری، تیرا گانا بڑا خوبصورت ہے۔ ذوالنون مصری نے فرمایا اے لڑکی یہ گانا نہیں ہے، یہ اللہ کا کلام ہے، اللہ کا کلام، اسے قرآن کہتے ہیں، یہ ہمارے نبی محمد الرسول اللہ پر نازل ہوا، یہ قرآن اللہ کی کتاب ہے۔ اللہ اکبر، اتنا سننا تھا۔ اس لڑکی نے کہا مجھے بھی یہ کتاب چاہیے۔ ذوالنون مصری فرماتے توبہ کر، اللہ کی طرف آ۔ اس نے توبہ کیا، کلمہ پڑھا، اور اس کے بعد کلمہ پڑھ کے توبہ کر کے سابقہ زندگی سے، شراب سے، گانے سے، میوزک سے، موسیقی سے، عیاشی سے اور آوارگی سے اس نے توبہ کر لی۔ اس کے بعد حضرت ذوالنون اپنی طرف چلے گئے، وہ لڑکی بس ایک تصور تھا، ایک لڑکی دریا کے کنارے قرآن کی توبہ کر لیا تھا وغیرہ وغیرہ۔ حضرت ذوالنون حج کے لیے گئے، کعبے کا غلاف پکڑ کر آپ رو رہے تھے، دعا کر رہے تھے، ایسے میں پیچھے سے ایک عورت کی آواز آئی، اے اللہ میں بھوکی ہوں، میرے لیے کھانا نازل کر۔ بس اتنا کہنا تھا کہ آسمان سے ایک دسترخوان اترتا ہوا نظر آیا، اس میں انگور کے خوشے تھے۔ آپ نے پلٹ کر دیکھا، اے خاتون تو کتنی مقبول ہے اللہ کی بارگاہ میں، تو کتنی برگزید ہے اللہ کی بارگاہ میں، تو نے مانگا اور تجھے مل گیا، کون ہے تو؟ اس نے کہا ذوالنون، پہچانا نہیں؟ حضرت ذوالنون نے کہا میرا نام بھی جانتی ہے، پہچانا نہیں؟ کہا کون ہے تو؟ کہا تم ایک بار دریا پہ گئے تھے، ایک لڑکی ملی تھی شراب اور کباب میں، آوارگی میں ڈوبی ہوئی، تو نے اسے توبہ کروائی تھی۔ ہاں وہی تو میں ہوں، اللہ نے آج مجھے یہ مقام عطا کر دیا۔ حضرت ذوالنون کی آنکھوں میں آنسو تھے، یہ مقام تجھے مل گیا؟ ہاں ہاں مجھے مل گیا، جس دن میں نے توبہ کی تھی اسی دن اللہ نے مجھے اپنی دوستی کا مقام اور مرتبہ عطا کر دیا۔ سوچو ایسے ایسوں نے توبہ
کی، اللہ نے ان کو یہ مقام عطا فرمائے۔ میرے بھائیوں، میری بہنوں، سرکار مدینہ کانفرنس میں آئے ہو، اللہ کی بارگاہ میں سچی توبہ کر لو اور اپنی زندگی کو بدل دو، اللہ تمہیں بھی بڑے مرتبے عطا کرے گا۔ گناہ میں سکون نہیں ہے، سکون چاہتے ہو تو نیکی کی طرف آ جاؤ۔ حضرت ام سلیم نے پوچھا تھا، یا رسول اللہ سب سے بڑی ہجرت کیا ہے؟ فرمایا گناہ سے نکل کر نیکی کی طرف آ جا، اس سے بڑی کوئی ہجرت نہیں ہے۔ آؤ آج ہجرت کرو گناہ سے نکلو اور اللہ کی طرف آؤ۔ ففروا الی اللہ، دوڑو اللہ کی طرف۔ اللہ مجھے آپ سب کو توفیق عطا فرمائے۔ گفتگو کے درمیان کوئی غلطی ہو تو اللہ تعالیٰ معاف فرمائے۔